बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं वजीर आला सेक्रेटेरिएट में सूबाई एपेक्स कमेटी का इजलास। वजीर आला मोहसिन नकवी, कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा ने सदारत की। सिक्योरिटी की सूरत हाल और हर किस्म के खतरात से निमटने के लिए इंतजाम का जायजा लिया गया। 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात के लिए जामिया सिक्योरिटी प्लान का जायजा लिया गया है, जबकि जायजे में पोलिंग से कबल और बाद के मराहिल को शामिल किया गया, जबकि पोलिंग स्टेशन पर सीसीटीवी कैमरों की तनसीब यकीनी बनाने पर भी जोर दिया गया। बैलेट पेपर्स की महफूज तहवील, नकलो हमल और सिक्योरिटी इकदामात का भी जायजा लिया गया, जबकि पुलिस, रेंजर्स और फौज के दस्तों की 3 दर्जों में तैनाती पर तबादला ख्याल किया गया है। इजलास का मजीद अहवाल जानेंगे दुरे नयाब से। जी दुरे नयाब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी और कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा की ज़ेर सदारत वज़ीर आला ऑफिस में सूबाई एपिक्स कमेटी का इजलास हुआ है। इजलास में आम इंतखाबात की सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लिया गया है। इलेक्शन कमिश्नर पंजाब, सेक्रेटरी दाखिला और दीगर हुकाम ने इलेक्शन इंतजाम पर ब्रीफिंग दी है। बैलेट पेपर की महफूज नकल हमल, पुलिस, रेंजर्स, फौज के दस्तों की 3 दर्जाती तैनाती पर तबादला ख्याल किया गया। पोलिंग स्टेशन की सिक्योरिटी, सीसीटीवी कैमरों की तनसीब, कंट्रोल रूम्स और दीगर अमूर पर गौर किया गया है। इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता अखलाक पर सख्ती से अमल दरामद कराने पर इतफाक हुआ। इंतखाबात के दौरान अमन अमान को यकीनी बनाने के इक़दाम का जायजा लिया गया है। इलेक्शन डे पर असले की नुमाइश और नकल हमल पर मुकम्मल सख्ती से पाबंदी कराई जाएगी। इलेक्शन डे पर सोशल मीडिया पर शर्मंदगी फैलाने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई का फैसला किया गया। इजलास में गैरिजन एरिया में सियासी जलसे, जुलूस, झंडे और बैनर्स लगाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इसमें भी ये फैसला सामने आया है। वज़ीर आला का कहना था कि वोटर्स को पुरअमन माहौल में हक़ राय दही का मौका फराहम किया जाएगा। इस वाले से उनका कहना था इंतखाबात के पुरअमन इनकाद के लिए इश्तराक कार को मिसाली बनाया जाएगा। कोर कमांडर लाहौर का कहना था कि इलेक्शन के हवाले से मुख्तलिफ महकमों की करीबी ताउन से सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाएगा। अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए सिक्योरिटी पर पूरा फोकस है। कोर कमांडर लाहौर का ये कहना था। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब इजाज अनवर समेत सेक्रेटरी IG पुलिस, DG रेंजर्स समेत दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के सरबराह शरीक हुए इस इजलास में। जी ठीक है दुरे नयाब, बहुत शुक्रिया आपका। निगरान काबीना की बड़ी बैठक में बड़े फैसले। बैंक ऑफ पंजाब का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स तहलील 24 घंटों में नया किया गया, जबकि वजीर आला नए 12 रुकनी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मंजूरी देंगे। मज़ार बीबी पाकदामन के रास्ते को कुशादा करने के लिए फंड्स का इजरा मंजूर। लेबर कोर्ट और सारिफ अदालत में प्रिजाइडिंग ऑफिसर की नामजदगी की मंजूरी दे दी गई। पंजाब वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट कमेटी की तश्कील की मंजूरी। साबिक चीफ सेक्रेटरी पंजाब अब्दुल्ला सुंबल मरहूम की बेवा को GOR 1 में घर का फौरी कब्जा देने का हुक्म जारी किया गया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल होने वाले मज़ार बीबी पाकदामन अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट का इफ्तिताह कर दिया। मज़ार बीबी पाकदामन कॉम्प्लेक्स में तोसी की गई। सुनहरी जाली की तनसीब, 3 सब्ज़ गुंबद, 24 मुहराबें और बेहतरीन फर्शी टाइल्स मायारी तमीरात का मुंह बोलता सबूत है। मज़ार बीबी पाकदामन अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट की इफ्तिताही तकरीब हुई। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल होने वाले मज़ार बीबी पाकदामन अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया। मोहसिन नकवी ने मज़ार के मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा करके तमीराती मायार को सराहा और आर्किटेक्ट नैयर अली दादा को गले लगा लिया। इस मौके पर वज़ीर आला ने एम्प्रेस रोड से मज़ार के दाखिली रास्ते की कुशादगी के प्रोजेक्ट का भी ऐलान किया। मोहसिन नकवी इलाका मकीनों से भी मिले। इलाका मकीनों और ज़ायरीन ने वज़ीर आला मोहसिन नकवी को खराज तहसीन पेश किया। ज़ायरीन का कहना था मोहसिन नकवी और उनकी टीम ने मज़ार बीबी पाकदामन की तामीर का हक अदा किया है। वज़ीर आला ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, मज़ार बीबी पाकदामन मुकम्मल हो गया है। मुस्तकबिल में जब भी पाकिस्तान की तारीखी इमारतों का जिक्र होगा तो मज़ार बीबी पाकदामन का ज़रूर जिक्र होगा। आइंदा 10 से 12 रोज में मज़ार बीबी पाकदामन एम्प्रेस रोड से बराह रास्त मुंसलिक हो जाएगा। पाकदामन का जो मज़ार था वो आज फाइनली कंप्लीट हो गया है और आज मगरिब के टाइम पे ये पब्लिक के लिए खुल जाएगा। CNW की टीम और औकाफ की टीम की एफर्ट्स अनबिलीवेबल किस्म की हैं। दिन रात सेक्रेटरी CNW, मेरा नहीं ख्याल कोई दिन था जिस दिन यहाँ पे नहीं आते थे सोहेल साहब, और सेक्रेटरी औकाफ ने यहाँ के तमाम उलमा कराम को इकट्ठा किया और तमाम लोगों ने इख्तलाफात ख़त्म करके इसकी कंस्ट्रक्शन में पॉजिटिव रोल अदा किया। तमाम उलमा कराम यहाँ मौजूद हैं, इन सबको भी मैं इस चीज़ का क्रेडिट दूँगा कि इतना खूबसूरत मज़ार
جو نیر علی دادا صاحب نے بے لوس ہو کے بغیر کسی معاوضے کے اس کو تعمیر کرانے میں پورا ڈیزائننگ انہی کی ہے، اور یہ پاکستان کی فیوچر میں جب ہسٹوریکل بلڈنگز کا ذکر ہوگا تو یہ والی مزار اس میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ شامل ہوا کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور پولیس نے 3 دن رات لگا کر تمام یہاں کے اہل علاقہ اور علماء کرام کو ساتھ بٹھایا، اور ایمپریس روڈ تک اس کا 20 فٹ کا روڈ کا ایکسیس کا تمام معاہدہ مکمل ہو گیا ہے۔ کل سے کام شروع ہو جائے گا۔ اوقاف نے پیمنٹس کرنی شروع کر دی ہیں، اور مجھے امید ہے کہ اگلے 10 سے 12 روز کے اندر یہ ایمپریس روڈ کے ساتھ مزار ڈائریکٹلی لنک ہو جائے گا، جو بہت بڑی چیز ہے اور ود ان ڈیز ہوا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جتنے آفیسرز جنہوں نے اس میں حصہ لیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو جزا دیں، لیکن اس کا ایڈوانٹیج یہ ہوگا کہ یہ ڈائریکٹلی اپروچ ہوگا ایمپریس روڈ کے ساتھ، اور پوری ایک گلی ہوگی جو ادھر سے ڈائریکٹلی آئے گی، تو لوگوں کے بہت سارے مسائل ختم ہو جائیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالی CNW کی ٹیم نے جس طرح اس مزار کو کمپلیٹ کیا ہے، اس روڈ کو بھی ود ان 7 to 10 days وہ کمپلیٹ کرائیں گے۔ یہ ہماری کوئی چوائس نہیں ہے، یہ الیکشن کمیشن کا آرڈر ہے۔ 36,000 کیمرے کرائے پہ لیے جا رہے ہیں، 36,000 تقریباً 6,000۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے قربان لاس میں پنجاب سیف سٹی اتھارٹی کے ہیڈ آفس کا دورہ کیا۔ محسن نقوی کی زیر صدارت امن و امان کی صورتحال سے متعلق اہم اجلاس منعقد ہوا۔ عام انتخابات کے حوالے سے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے عام انتخابات کے پرامن انعقاد کو یقینی بنانے کے لیے ضروری ہدایات دیتے ہوئے کہا کہ عام انتخابات کے پرامن انعقاد کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں۔ عام انتخابات کا آزادانہ اور پرامن انعقاد یقینی بنانا قومی ذمہ داری ہے۔ انسپیکٹر جنرل کی قیادت میں پنجاب پولیس نے پہلے بھی ڈیلیور کیا ہے کہ اب بھی یہ قومی فریضہ بطور احسن طریقے سے سر انجام دیا جائے۔ اجلاس میں فیصل آباد، گجرانوالہ اور راولپنڈی کے سیف سٹی پروجیکٹس پر پیش رفت کا جائزہ بھی لیا گیا۔ محسن نقوی نے کہا کہ عوام کی جان و مال کے تحفظ کے لیے سیف سٹی پروجیکٹس انتہائی اہمیت رکھتے ہیں، منصوبے جلد از جلد مکمل کیے جائیں۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے قربان لاس میں پولیس کی رہائش گاہوں کی تعمیر کے منصوبے پر ہونے والی پیش رفت کا بھی جائزہ لیا۔ پولیس اپارٹمنٹس کا معائنہ کیا اور تعمیراتی کاموں میں اعلیٰ معیار کو سراہا۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے عام انتخابات کے لیے سیکیورٹی انتظامات اور پولیس کی رہائش گاہوں کے منصوبے کے بارے میں بریفنگ دی۔ اب آپ کو بتائیں SSP کیپٹن ریٹائرڈ فیصل عبداللہ کی DIG کے عہدے پر ترقی، جبکہ DIG کیپٹن ریٹائرڈ فیصل عبداللہ کی خدمات سندھ کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، SSP کیپٹن ریٹائرڈ فیصل عبداللہ کی DIG کے عہدے پر ترقی ہو گئی اور DIG کیپٹن ریٹائرڈ فیصل عبداللہ کی خدمات سندھ کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ LDA سٹی کے سابق ڈائریکٹر کی مبینہ نااہلی، منصوبے کے کمرشل پلاٹس کو نظر انداز کرنے سے خسارہ 1 ارب تک بڑھ گیا۔ LDA حکام کو کمرشل پلاٹس کے الاٹیوں سے 1 ارب کی وصولی میں ناکامی کا سامنا ہے۔ 2021 میں کمرشل بیلٹنگ کے بعد ریکوری کا فالو اپ نہ کرنے سے ڈیفالٹر بڑھے۔ 2 سال تک مبینہ خاموشی سے 110 پلاٹس کی الاٹمنٹ منسوخ ہو گئی۔ اکتوبر 2023 میں الاٹیوں کے مکمل ادائیگی کا وقت گزر گیا۔ 2 ماہ کا گریس پیریڈ بھی گزرنے کے بعد کیسز کو اتھارٹی سے ریویو نہ کروایا گیا۔ ذرائع کے مطابق الاٹیوں کو کینسل لیٹر اور یاد دہانی کے مراسلے تک لکھنا گوارا نہ کیا گیا۔ LDA سٹی ڈائریکٹوریٹ کی کمرشل پلاٹوں کی ناکامی کو چھپانے کے لیے متعدد ناقابل عمل پلان پیش کیے جاتے رہے۔ ذرائع کے مطابق چیف سیکرٹری پنجاب کی نشاندہی پر بھی سابق انتظامیہ نے ایکشن نہ لیا۔ اصولی طور پر پلاٹوں کی الاٹمنٹ بذریعہ اتھارٹی بحال کروانا تھی، جسے نظر انداز کر دیا گیا۔ LDA کو ریکوری کے لیے اتھارٹی کی منظوری درکار ہے۔ پلاٹوں کی بحالی نہ ہونے اور کٹوتی کے بعد الٹا LDA کو شہریوں کو 1 ارب واپس کرنا پڑ جائے گا۔ سابق ڈائریکٹر LDA سٹی ناکامی کا ملبہ حکام پر ڈال کر بیرون ملک چھٹی پر چلے گئے۔ DG LDA نے وزیر اعلیٰ کی قبضہ فراہمی کی ڈیڈ لائن کے حصول کے لیے ایمرجنسی تعینات کی۔ مجموعی طور پر 164 پلاٹوں کی الاٹمنٹ ہوئی، جس میں سے 110 الاٹیوں نے 20% ادائیگی کر کے معاملہ آگے نہ چلایا۔ برکت مارکیٹ وائی جنکشن انڈر پاس اور کیمپس پل پر فلائی اوور کے مجوزہ منصوبے پر بڑا بریک تھرو، الیکشن کمیشن نے نگراں حکومت کو منصوبے پر کام کرنے کی اجازت دے دی۔
आने वाली ट्रैफिक को नहर से कबल वाई जंक्शन पर फुल हाइट अंडरपास दिया जाएगा। ठोकर से आने वाली ट्रैफिक को कैंपस पुल पर 2 लेन फ्लाई ओवर दिया जाएगा। निगरान पंजाब हुकूमत ने मंसूबा LDA से लेकर CBD को दे दिया था। नेस्पाक की मुशावरत से मंसूबे का डिजाइन और लागत बनाकर PC1 तैयार किया गया था। पंजाब हुकूमत ने मंसूबे की बाकायदा मंजूरी के लिए इलेक्शन कमीशन से दरख्वास्त कर रखी थी। मंसूबे की लागत का तखमीना 4 अरब से ज्यादा लगाया गया है। मंसूबे की PC1 की मंजूरी आइंदा CBD के इजलास से ली जाएगी। मंसूबे का कॉन्ट्रैक्ट G2G किया जाएगा। मंसूबे की तकमील से ठोकर बरास्ता गुलबर्ग ता कैंट डिफेंस मुकम्मल सिग्नल फ्री कॉरिडोर होगा। FBR के गैर कानूनी नॉन ड्यूटी पेड सिगरेट्स की स्मगलिंग के खिलाफ छापामार कार्रवाइयां, मुल्की और गैर मुल्की साख्त की सिगरेट्स की भारी खेप पकड़ी गई। FBR ने गैर कानूनी नॉन ड्यूटी पेड सिगरेट स्मगलिंग माफिया के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत कार्रवाइयां करते हुए करोड़ों रुपए के सिगरेट्स जब्त कर लिए हैं। मेंबरान लैंड रेवेन्यू ऑपरेशंस मियां मीर बादशाह खान वजीर ने इनलैंड रेवेन्यू की तश्कील करता खुसूसी टीमों की मॉनिटरिंग की। असिस्टेंट कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में 1377 नॉन ड्यूटी पेड और जाली सिगरेट्स पैकेट्स जब्त किए गए हैं। जब्तशुदा स्मगलशुदा सिगरेट्स की मजमूई तौर पर 13.77 मिलियन स्टिक्स बनती हैं, जबकि माल को गोदामों में पहुंचा दिया गया है। फूड अथॉरिटी का गंदे ऑयल से बच्चों के पापड़, निम्को, स्नैक्स तैयार करने वाली फैक्ट्री पर छापा। नाकिस इंतजामात पर प्रोडक्शन बंद, 5 लाख रुपए जुर्माना आयद किया गया। 5000 लीटर गंदा ऑयल तल्फ कर दिया गया है। DG फूड अथॉरिटी की निगरानी में टीम ने गजुमता में कायम बच्चों के पापड़, निम्को, स्नैक्स तैयार करने वाली फैक्ट्री पर छापा मारा। नाकिस इंतजामात पर प्रोडक्शन बंद करके मालिकान को 5 लाख रुपए जुर्माना किया गया। 5000 लीटर गंदा ऑयल तल्फ कर दिया गया। बताया गया कि फैक्ट्री में कीड़े मकोड़ों की भरमार भी पाई गई थी। रहनुमा पीपल्स पार्टी की आसिफा भुट्टो जरदारी NA-127 की इंतखाबी मुहिम में सरगर्म। बिलावल भुट्टो जरदारी की इंतखाबी मुहिम के दौरान लोगों में घुल मिल गई। हल्के के वोटर्स को अपने भाई के लिए तीर पर मोहर लगाने का पैगाम देती रहीं। हल्का NA-127 सियासी जमातों का मरकज़े निगाह बन गया। रहनुमा पीपल्स पार्टी आसफा भुट्टो जरदारी हल्के में निकली तो जियालों और जियालियों ने भुट्टो की नवासी को खुशामदीद कहा। गुलपाशी की गई और खूब नारेबाजी भी की गई। आसफा भुट्टो जरदारी ने जियालियों को गले लगाया और उनके पास जा जाकर अपने भाई की कामयाबी के लिए तीर पर मोहर लगाने का पैगाम दिया। बिलावल भुट्टो जरदारी आपका चेयरमैन, आपका भाई एक मंशूर दिया है। ये एक अवाम दोस्त मंशूर है, ये एक गरीब दोस्त मंशूर है। आपने सब गली गली जाना है, घर घर जाना है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का डंडा लेकर जाए और इंशाल्लाह ताला 8 फरवरी जीत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को होगी। आसफा भुट्टो ने कारकुनों के साथ सेल्फियां भी बनवाई। आसफा भुट्टो जरदारी ने नारे लगवाकर कारकुनों का लहू भी करमाया। वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम। आसफा भुट्टो ने NA-127 के मरकजी दफ्तर का इफ्तिताह किया। कन्वेंशन में स्टेज पर अपने लिए रखी VIP कुर्सी पर एहतरामन साबिक गवर्नर चौधरी सरवर को बिठा दिया। चौधरी सरवर ने आसफा भुट्टो को लाहौर में जलसे की कामयाबी पर मुबारकबाद दी। इस मौके पर शेरी रहमान, शैला रजा, सोनिया खान, फायजा मलिक, शाहिदा जबी, सेनेटर सहर कामरान, फैसल मीर, मियां मिसबाउर रहमान, अदनान गोरसी समेत जियालों और जियालियों की कसीर तादाद भी मौजूद थी। कैमरामैन खालिद मलिक के साथ हसन अली, सिटी 42। PP 173 से आज़ाद उम्मीदवार जासिम शरीफ की कॉर्नर मीटिंग। सैयद बिलाल बुखारी, मियां कबीर, जहांगीर, अली मोहम्मद इम्तियाज़ ने शिरकत की। रशीद, फारूक अहमद, मकसूद अहमद, मलिक हमाद, सलीम भट्ट समेत दीगर ने भी शिरकत की है, जबकि इलाके के मसाइल और उनके हल के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। इस हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं मलिक अशरफ से। जी मलिक अशरफ, आगाह कीजिएगा। PP 173 में इंतखाबी मुहिम जो है वो रूज पकड़ रही है और यहाँ पे 26 उम्मीदवार हैं जो कि इस इंतखाबी मुहिम में हिस्सा ले रहे हैं। और जो इंतखाब करीब आ रहे हैं उस वक्त उसके साथ साथ जो उम्मीदवार हैं उनकी इंतखाबी सरगर्मियाँ भी अरूज पकड़ रही हैं। आज आज़ाद उम्मीदवार अजासम शरीफ का उन्होंने कॉर्नर मीटिंग की है और उनका दावा है कि वो तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं और उन्होंने टिकट भी जमा करवाए थे। इसी वाले से हम बात करते हैं PP 173 से PP के उम्मीदवार अजसम शरीफ, उनसे बात करते हैं। बताएं कि ये आपके जो इस इलाके के मसले क्या हैं?
صاحب آپ دیکھیں آپ کو مسئلہ نظر آتا ہے. سب سے بڑا ہیلتھ کا مسئلہ ہے, پانی کا مسئلہ ہے, سیوریج کا مسئلہ ہے, اور جو 1.5 سال میں اس پچھلی ان کی حکومت نے کیا ہے وہاں لوگوں کو مہنگائی کا مسئلہ ہے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ بھی ایم پی اے یہاں کے رہے اور نون لیگ کے ٹکٹ سے, اور آپ یہ کہہ رہے تھے ابھی کچھ دیر پہلے کہ آپ نے بہت سے کام کرائے. جو آپ کے کینڈیڈیٹ ہیں نون لیگ کے میاں مرغوب ہیں, انہوں نے اپنے دور میں کیا کیا کروایا اور کیا اس وقت کیا مسائل ہیں؟ جو سب سے اچھا کام کیا نا انہوں نے, وہ اپنا دفتر ہی نہیں بنایا ادھر. اور ایک ہاسپٹل ہے مزنگ میں جو میرے والد صاحب نے بنوایا تھا, اس کو بعد میں اپ گریڈ بھی میں نے کیا, اپنے دور میں کروایا. اب ان کو چاہیے 1-2 ہاسپٹل اور ہونے چاہیے تھے, کچھ کالجز ہوتے. ہم جتنے کالج میں نے بنوائے, میرے والد صاحب نے بنوائے, اس کے بعد آج تک یہ کچھ کر ہی نہیں سکے, ان کو اپ گریڈ بھی نہیں کروا سکے. اگر آپ ایم پی اے بنتے تو آپ اس علاقے کے لیے کیا کریں گے؟ آپ کے ذہن میں کیا ہے کہ اس علاقے کے لیے بہتری کے لیے کیا کریں؟ جو میں کر سکتا ہوں وہ میرے علاقے والوں کو پتہ ہے. انشاءاللہ تعالی میں ہمیں بھی بتا دیں, ہمیں بھی پتہ چل جائے جتنے یہ کام آپ کو بتائیں. جی اشرف, بہت شکریہ آپ کا. NA-122 سے پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار چودھری عاطف رفیق کی انتخابی مہم. کینٹ میں واقع اپنے مرکزی انتخابی دفتر میں حلقے کے عوام سے ملاقات کی. مزید احوال جانیں گے رانا آذر نور سے. جی رانا آذر. پاکستان پیپلز پارٹی کے NA-122 سے امیدوار چودھری عاطف رفیق سے ان کے دفتر میں لوگوں نے ملاقات کی, اس سے بات کریں گے. ڈاکٹر صاحب, آپ کی کمپین جاری ہے NA-122 سے, آپ امیدوار اس پارٹی کے, لوگوں کو اپنے منشور سے آگاہ کیا, کیا صورتحال ہے آپ کی کمپین کی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ اللہ کا فضل ہے جی. NA-122 میں میں MNA کا الیکشن لڑ رہا ہوں, اور میں جو بلاول بھٹو کا پیپلز پارٹی کا منشور ہے وہ گھر گھر پہ ہم پہنچا رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی پورا حلقہ پورے NA-122 کی غیور عوام ہمارے ساتھ ہے. ہم انشاءاللہ ان چور چکوں کا مقابلہ کریں گے اور پیپلز پارٹی یہاں سے ون کرے گی. کیا سمجھتے ہیں کہ جو آپ کے مقابلہ کینڈیڈیٹ ہیں وہ بھی کافی مضبوط ہیں, تو سمجھتے ہیں مقابلہ سخت ہوگا, آپ کوشش کریں لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کی؟ جی دیکھیں, لوگوں نے ان پارٹیوں کو بڑا آزما لیا ہے. دیکھیں اس ملک کے اوپر 40 سال سے ایک پارٹی کی حکومت تھی نون لیگ کی, لوگ ان سے بدظن ہو چکے ہیں. ایک نیا تجربہ پاکستان کے اوپر کیا گیا عمران خان PTI کی صورت میں, ان کا بھی لوگوں کو بڑا پتہ چل چکا ہے کہ لوگ ان سے بھی بڑے مایوس ہیں, اور انشاءاللہ تعالی لوگ ہمیں اپنا بڑا پٹ اپ دے رہے ہیں, اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جو اس ملک کو اس معاشی بحران سے نکالے گی, اور لوگ جوگ در جوگ پاکستان. جی ٹھیک ہے رانا آذر نور, بہت شکریہ آپ کا. PP 167 پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے امیدوار ثاقب جاوید عارفی کی گھر گھر انتخابی مہم. جوہر ٹاؤن, علی ٹاؤن, جوڈیشل کالونی, بابڈا ٹاؤن میں عوام سے ملاقات کی. مزید احوال جانیں گے اسرار خان سے. جی اسرار. عام انتخابات 2024 کی تیاریاں زور و شوروں سے جاری ہیں. تقریباً تمام سیاسی امیدوار اپنا زور لگا رہے ہیں, کیمپین کر رہے ہیں, ڈور ٹو ڈور وہ کیمپین کرتے نظر آتے ہیں. اور یہ اب ان کا کیا مشن ہے, سیاست میں کیوں قدم رکھا, اور اگر یہ منتخب ہوتے ہیں ظاہر ہے عوامی لیڈر بنیں گے, تو ان کا آگے منشور کیا ہے, مقاصد کیا ہے, ان سے جان لیتے ہیں. ثاقب بھائی یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے باقاعدہ طور پر سیاست میں قدم رکھا ہے, آپ ان کے ایک نمائندے کی حیثیت سے سامنے آئے ہیں, سیاست میں آنا کیسا لگا, مقاصد کیا ہیں, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ اگر منتخب ہوتے ہیں تو آپ عوام کے لیے کیا اقدامات کر سکیں گے؟ محترم اسرار بھائی, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے, بہت شکریہ جی, آپ ہمارے پاس تشریف لائیں. تو ہمارا پاکستان مرکزی مسلم لیگ کا الحمدللہ جو مقصد ہے وہ واضح ہے. تو ہم جو پاکستان میں خدمت کر رہے ہیں وہ نظریہ پاکستان ہے, اور ہماری خدمت انسانیت ہے. تو ہم یہی چاہ رہے ہیں کہ ہم علاقے میں, گلی کوچوں میں اور بازاروں میں ہم اس خدمت انسانیت کی سیاست کو لے کے آئیں. جو یہ گالی گلوچ کی سیاست لوگ کر رہے ہیں, یہ مطلب کہ ایک اوپر لوگوں کے اوپر الزام تراسی کی سیاست چل رہی ہے, ہم اس کو ختم کر کے اپنے علاقے میں, ملک میں, پاکستان میں, تاکہ اس سیاست کو ختم کر کے ہم نظریہ پاکستان کی سیاست لائیں اور خدمت انسانیت کی سیاست کو یہاں پہ لے کے آئیں. جی یہ ثاقب جاوید عارفی صاحب جو امیدوار برائے. جی ٹھیک ہے اسرار خان, بہت شکریہ آپ کا. امیدوار PP 159 مرکزی مسلم لیگ ڈاکٹر یوسف کمبو کی نشتر بازار میں انتخابی مہم. ڈاکٹر یوسف کمبو نے حلقے کی عوام کو منشور بارے آگاہ کیا. مزید تفصیلات جانیں گے طلحہ اشرف سے. جی طلحہ. PP 159 پاکستان مرکزی مسلم لیگ کی جانب سے ڈور ٹو ڈور کمپین کی جا رہی ہے. امیدوار جو کہ صوبائی اسمبلی میرے ہمراہ موجود ہیں, یوسف کمبو صاحب بتائیے گا, ڈور ٹو ڈور کمپین جاری ہے آپ کی,
کیا کہیں گے ووٹ بینک کیسا ہے اور الیکشنز کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ دوستوں کا شکریہ، آپ کی محبتوں کا، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. الحمدللہ ہماری ڈور ڈور کمپین جاری ہے. لوگ ستائے ہوئے ہیں، لوگوں کے ان چوروں اور ڈاکوؤں کے ستائے ہوئے لوگ ہیں اس علاقے میں، اور ہمیں بڑا اچھا رسپانس دے رہے ہیں. وہ تو چاہ رہے ہیں کہ اچھا ہوا کوئی اچھا امیدوار آیا ہے میدان میں. ہمارا یہ پہلا الیکشن ہے جو پراپر طریقے سے ہم لڑ رہے ہیں. اللہ کی رحمت سے پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے تقریباً لاہور کے تمام حلقوں سے اپنے امیدوار اتارے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پنجاب کے تمام امیدوار تقریباً مکمل ہیں. ہماری باڈی جو ہے نا، ہمارے پورے پاکستان میں 555 کے قریب کینڈیڈیٹ ہیں. مریم نواز کا مقابلہ کرنے جا رہے ہیں 8 فروری کو. کیا دیکھتے ہیں کہ بڑا مارکا آپ مار لیں گے؟ انشاءاللہ العزیز جو لوگوں نے مجھے پیار دیا نا وہ نظر آ رہا ہے، اور انشاءاللہ 8 فروری کو نظر آئے گا کہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے جو بندہ کھڑا کیا تھا وہ واقعی اس قابل تھا جس کو کھڑا کیا گیا ہے. جی بالکل، پاکستان مرکزی مسلم لیگ کی جانب سے پر امیدی کا اظہار کیا جا رہا ہے. ڈور ٹو ڈور کیمپین جاری ہے، جبکہ نشتر کے اس علاقے میں. جی ٹھیک ہے طلحہ، بہت شکریہ آپ کا. پی پی 168 سے نون لیگ کے امیدوار فیصل ایوب کھوکھر کی انتخابی مہم کا مزید احوال جانیں گے عادیہ ناز سے. جی عادیہ. ہاں، موسم کا درجہ حرارت جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، اسی طرح سیاسی سرگرمیاں بھی اسی ٹیمپریچر کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہیں. جیسے جیسے انتخابات کے دن قریب آ رہے ہیں، سیاسی جماعتیں جو ہے وہ متحرک نظر آ رہی ہیں. مسلم لیگ نون جو ہے ان کی جانب سے حلقہ 168 سے جو صوبائی اسمبلی کے امیدوار ہیں فیصل ایوب کھوکھر، وہ مختلف حلقوں کا دورہ کر رہے ہیں، اپنے لوگوں سے ملاقات کر رہے ہیں. کارنر میٹنگز کیسی چل رہی ہیں، کیا توقعات ہیں عام انتخابات میں، فیصل کھوکھر سے جانتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت موجود ہے. فیصل بھائی بتائے گا، اس کیمپین میں اب تک جو آپ نے شروع کی ہے، کیا آپ کو اس کا رزلٹ نظر آ رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تو جی یہ دیکھ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اس بار انشاءاللہ تعالیٰ میاں نواز شریف کلین سویپ کریں گے. ہم نے ہمیشہ ہی سنا تھا میاں نواز شریف صاحب کلین سویپ کریں گے. 13 میں بھی اچھا رزلٹ رہا، لیکن اس بار میں امید کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ 2/3 میجورٹی سے انشاءاللہ تعالیٰ میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم پھر بنیں گے. اور اللہ تعالیٰ نے چاہا تو آپ دیکھیں گے 5 سال نہیں، اس بار میاں صاحب کے جو پلانز ہیں وہ 1 سال کے اندر میاں صاحب پاکستان کو پورا صحیح، ورنہ ہمیں لوگوں کو موبلائز کرنا پڑتا تھا کہ آؤ پولنگ سیشنز کے لیے، باقی کے لیے. اس بار ایک بہت بڑا سمندر ہے کہ جو لوگ ہمیں فون کر کے کہہ رہے ہیں کہ فیصل بھائی آپ ادھر بھی آئیں، آپ ادھر بھی آئیں، کہ نظر آ رہا ہے الحمدللہ میاں نواز شریف از گونا کلین سویپ. بالکل، اس میں کوئی شک نہیں، ابھی بھی اسی طرح کا سلسلہ نظر آ رہا ہے. یہاں پر جو ٹھیک ہے عادیہ، بہت شکریہ آپ کا. این اے 127 پی پی 160 کے ہال میں حقوق خلق پارٹی کا ورکرز کنونشن. پارٹی عہدیداران کے ساتھ ورکرز کی بڑی تعداد ہال میں موجود. مزید کا تفصیلات ہیں جانتے ہیں افشان رضوان سے. جی افشان. جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں کوٹ لکھپت پہ، جہاں پہ حقوق خلق پارٹی کی جانب سے کارنر میٹنگ کا اہتمام کیا گیا، جس کے اندر مرد اور خواتین ورکرز کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور عمار علی جان کی حمایت کا بھی اعلان کیا. پارٹی کے حق میں نعرے بازی بھی کی گئی. عمار علی جان ہمارے ایم پی اے کے امیدوار ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانیں گے کہ ان کا مزید کیا کہنا ہے. ان سے سوال کرتے ہیں. سر مجھے بتائیے گا، آپ نے کہا کہ روایتی سیاست دانوں کی ڈور ٹو ڈور کمپین میں اور آپ کی ڈور ٹو ڈور کمپین میں فرق ہے، کیا فرق ہے بتائیے گا؟ دیکھو، ان کی ڈور ٹو ڈور کیمپین نہیں ہوتی، وہ گاڑی میں ایک ڈور پہ آتے ہیں، ڈیرے دار کے ڈور پہ، اور وہیں سے بس اپنا سودا بازی کر کے چلے جاتے ہیں. ہم تو گلیوں میں جا رہے ہیں، ایک ایک گلی میں پیدل جا رہے ہیں. ہر شخص سے، چاہے اس نے کسی بھی پارٹی کے لیے ووٹ کیا ہو، اس کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو جمہوری طریقہ ہے کہ آپ ووٹر کو عزت دو، ان کے پاس جاؤ، ان کی بات سنو، ان کے سوالوں کو جواب دو. تو یہ ایک نئی کیمپین ہے، منفرد کیمپین ہے، اور مجھے امید ہے اس کا بہت مثبت نتیجہ نکلے گا. ہاں جی بالکل، ان کا کہنا ہے نئی سوچ ہے، نئی امیدیں ہیں اور نئے چہرے ہیں جن کا مثبت طریقہ ہی آئے گا اور مثبت نتیجہ ہی آئے گا. لوگ انہیں حمایت ان کی بہت زیادہ کی جا رہی ہے اور وہی اسی علاقے سے جو ہے. جی بہت شکریہ افشان. این اے 128 سے استحکام پاکستان پارٹی اور مسلم لیگ نون کے مشترکہ امیدوار اون چودھری کی نیو مسلم ٹاؤن میں تاجر برادری سے ملاقات کی اور 8 فروری کو عقاب کے نشان کو ووٹ دینے کی درخواست کی. مسلم ٹاؤن میں استحکام پاکستان پارٹی اور نون لیگ کے مشترکہ امیدوار این اے 128 اون چودھری نے شہر کی تاجر برادری سے ملاقات کی. ملاقات میں تاجر برادری نے اون چودھری کو مکمل حمایت کرتے ہوئے بھرپور انتخابی مہم چلانے کا بھی اعلان کیا. اون چودھری کی تاجر رہنماؤں سے ملاقات تاجر رہنما علی حسام اصغر کی رہائش گاہ پر ہوئی. ملاقات میں شاہد نذیر، عامر سہیل، حارث عتیق، حافظ سجاد، الیاس مجید، وسیم یاور، عثمان ملک گجر سمیت متعدد تاجر رہنما شریک ہوئے.
गवर्नर पंजाब मियां वली रहमान से सदर मरकजी तंजीम ताजान लाहौर सैयद अजमत अली शाह की क़यादत में पाकिस्तानी नियाद कैनेडियन बिजनेसमैन की वफ़द की मुलाकात हुई। दौरान मुलाकात वफ़द ने दो तरफ़ा अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर पंजाब वली रहमान से सदर मरकजी तंजीम ताजान लाहौर सैयद अजमत अली शाह की क़यादत में पाकिस्तानी नियाद कैनेडियन बिजनेसमैन की वफ़द ने मुलाकात की। वफ़द में मारूफ शख्सियत फजल फानी, नदीम अहमद, मोहम्मद अल्लाह खान, उमर रियाज विर्क, अब्दुल्ला रियाज विर्क शामिल थे। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज में सेक्रेटरी सेहत अली जान की सरबराही में सूबाई दाखिला कमेटी का इजलास। आम इंतखाबात के बायस MBBS की क्लासेस 12 फरवरी से शुरू करने का फैसला किया गया। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज में सूबाई दाखिला कमेटी का इजलास हुआ। सेक्रेटरी सेहत अली जान ने सदारत की। इलेक्शन के बायस पंजाब में MBBS की क्लासेस के आगाज़ की तारीख तब्दील करने का फैसला किया गया। नए शेड्यूल के मुताबिक तमाम सरकारी और निजी मेडिकल कॉलेजेस में क्लासेस अब 12 फरवरी से शुरू होंगी। सेक्रेटरी हेल्थ का कहना था कि सिंध और KPK में MD कैट के रिकंडक्ट के बायस भी पंजाब के दाखिलों में ताखीर हुई। डायरेक्टर जनरल सोशल वेलफेयर बैतुल माल की ज़ेर सदारत इजलास। डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट के अजरा के लिए कमेटी को भेजे गए केसेस का जायजा लिया गया। DG सोशल वेलफेयर बैतुल माल मुदस्सर रियाज मलिक की ज़ेर सदारत पंजाब प्रोविंशियल असेसमेंट कमेटी का इजलास हुआ। डॉक्टर्स की जानिब से माजूरी सर्टिफिकेट के हसूल के लिए आए खसूसी अफराद का मुआयना किया गया। माजूरी की नई इकसाम को शामिल करने के लिए सिफारशात भी कमेटी के सामने रखी गई। डिसेबिलिटी एक्ट 2022 के तहत माजूरी के तयन के लिए नई गाइडलाइंस शामिल करने पर गौर किया गया। DG सोशल वेलफेयर ने हिदायत की कि कानून के मुताबिक डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट के अजरा को यकीनी बनाने के लिए तमाम पहलुओं को मद्देनजर रखा जाए। पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन में तालीम के आलमी दिन के मौके पर तकरीब का इनेकाद किया गया। चेयरमैन पंजाब HEC डॉक्टर शाहिद मुनीर ने सदारत की। तकरीब का मकसद तालीम के आलमी दिन पर PHEC की इल्मी तरक्की और पेशरफ्त को मुतारिफ करवाना था। तकरीब के शुरका ने यूनिवर्सिटीज़ के इल्मी और तहकीकी मैदान में हासिल की गई कामयाबियों के जिक्र के अलावा जदीद चैलेंजेस पर गुफ्तगू की और तजावीज़ दी। तकरीब से खिताब करते हुए डॉक्टर शाहिद मुनीर ने कहा कि 18वीं तरमीम से तालीम सूबों के स्पुर्द की गई, लेकिन उसके अमली निफाज के लिए जिन इकदाम की ज़रूरत थी वो नहीं किए गए। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही।